प्रेज़ द लॉर्ड, खुदावंद के बाबरकत जलाली के दोस्त नाम में आप सबको सलाम। आप देख रहे हैं आपका पसंदीदा खूबसूरत प्रोग्राम डॉटर्स ऑफ ज़ायन, जिसमें बहुत खूबसूरत टॉपिक और बहुत खूबसूरत गेस्ट मौजूद होते हैं। आज भी हमारा बहुत खूबसूरत टॉपिक है और ये ना सिर्फ खूबसूरत है बल्कि हम पर फ़र्ज़ है, क्योंकि मसीहत में ये हम पर लाजम है कि हमें इस पर अमल करना है। और आज का हमारा टॉपिक है माफ़ी की कुव्वत, माफ़ी की ताकत, ठीक है। और ये वो अमल है जो हम पर्सनली नहीं कर पाते जब हमारी अपनी जिंदगी में, है ना, कुव्वत खत्म हो जाती है। कई बार हालात ऐसे होते हैं कि हमारे अंदर वो कुव्वत खत्म हो जाती है और कई बार गलतियां अगले की इतनी ज़्यादा होती हैं कि हमारे अंदर वो कुव्वत, जज्बा ही नहीं रहता कि हम उसे माफ़ कर सकें। लेकिन आज हम इसके बारे में जानेंगे, सीखेंगे, क्योंकि ये बहुत बड़ा काम है, क्योंकि ये हमारी अपनी ज़ाती बरकत को भी रोके होता है। अगर हम अपनी ज़िंदगी में माफ़ नहीं कर पाते तो कई बार हम भी आगे नहीं बढ़ पाते। आज हम इस टॉपिक से बहुत कुछ सीखने को, और हमारे साथ जो गेस्ट हैं, हमारी जो पहली गेस्ट यहाँ पे हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं, सिस्टर यास्मीन फिलिप, हम आपको खुशामदीद कहा चाहते हैं। थैंक यू। हमारे साथ जो सेकंड गेस्ट हैं सिस्टर शाजिया, आपको वेलकम कहते हैं। आप क्योंकि खिदमत में भी हैं और हम आपको इस प्रोग्राम में वेलकम कहते हैं। थैंक यू सो मच। आज का जो हमारा टॉपिक है वो माफ़ी की ताकत है। और ये बहुत बड़ा काम है, बहुत बड़ा अमल है। और ये नहीं है कि हम करें या ना करें, नहीं, इसमें खुदा का कलाम हमें जो सिखाता है और जो हमारी जो मसीहत में जो समझा जाता है, ये लाजमन है, ठीक है। मतलब समझ लें कि ये हुक्म है, जैसे 10 हुक्मों में से, ठीक है ना, ये एक हुक्म है, मोहब्बत और माफ़ी, ये दोनों चीज़ें। तो हम इस पर बात करेंगे। नशीन, आपसे शुरू करती हूँ क्योंकि आप मेरे साथ हम खिदमत भी हैं। हमारी ज़िंदगी में बहुत बार टफ़ टाइम आता है और हमारे सामने जो शख्स होता है उसने बहुत ज़्यादा टफ़ टाइम दिया होता है और कई बार हम चाहकर भी उसे माफ़ नहीं कर पाते, ठीक है। और मोस्टली हमारी जितनी बहनें, उनके साथ भी किसी ना किसी के साथ ऐसा ज़रूर हुआ होगा कि आप चाहकर भी किसी को माफ़ नहीं कर पा रहे या भूल नहीं पा रहे। मैं समझना चाहती हूँ कि माफ़ी का क्या मतलब है, बाइबल में क्या माफ़ी का मतलब है? मैं जहाँ तक फील करती हूँ, आप अगर निगाह करें बाइबल मुकद्दस की स्टोरी में, शुरू से इख्तिताम में, जो आपको मोहब्बत की किताब इसको कहा जाता है, लेकिन अगर आप इसको टटोलें, खोलें, इस पे गौर करें तो पता चलता है कि ये माफ़ी की दास्तान है। हमें माफ़ किया गया और फिर इस तौर में माफ़ किया गया कि हमारी जो सज़ा थी वो भी माफ़ करने वाले ने खुद बर्दाश्त कर ली। तो ये एक ऐसी दास्तान है जिसको समझना मुश्किल है, इसीलिए आज माफ़ करना भी मुश्किल लगता है। हमें समझ नहीं आती हम कैसे करें। हालांकि बाइबल मुकद्दस में कहती है कि 7 के 70 बार आपको माफ़ करना है। या आप इबादत कर रहे हैं और आपको याद आता है कि कोई आपसे नाराज़ है या आप किसी से नाराज़ है, आप माफ़ी मांगे या माफ़ करें तो फिर इबादत करें। तो मैं ये सोचती हूँ कि ये ना समझ आने वाला मुकाशफा है, लेकिन ये वही समझ सकता है जिसको खुदा का रूह सिखाता है। और फिर वो हम अपनी कुव्वत से शायद ये नहीं कर पाते, लेकिन हाँ, वो कुव्वत जो हमारे साथ खड़ी है, वो कुव्वत हमें इस काबिल बना देती है कि हम सामने वाले शख्स के जितने भी गुनाह हैं, जैसे उसने हमारी खताओं को हिसाब में नहीं रखा, वैसे ही भी हम भी हिसाब में रखे बगैर उसको माफ़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो हमें ये समझने की ज़रूरत है कि ये जो टॉपिक है ये बहुत वसी है, लेकिन ये हम अपनी कुव्वत से ना समझ सकते हैं, ना ही हम इस पे अमल दरामद कर सकते हैं। ये खुदावंद के रूप से। जी नशीन, मैं और सिस्टर जी आपके साथ भी बात करूँगी। कई बार हम सिर्फ लफ्जी तौर पर माफ़ करते हैं, मतलब बाइबल में जो मैं जहाँ पर मैं बात लेकर आना चाह रही हूँ, कई बार हम लफ्ज़ी कहते हैं जिस चीज़ माफ़ कर देता है, लेकिन जब भी वो शख्स सामने आएगा, जब भी आपका उसके साथ कोई वास्ता पड़ेगा या काम पड़ेगा या उसके साथ वक्त गुजारने का टाइम आपको मिलेगा, तो आपको जहन में वो सब कुछ वापस आना शुरू हो जाएगा, वो सब जो कुछ उसने किया होता है। हकीकी तौर पर क्या ये माफ़ी है? असल में इंसान होने के नाते हम अपनी पिछली बातों को ख़त्म नहीं करते, क्योंकि जब तक हम अपनी पिछली बातों को ख़त्म नहीं करेंगे तब तक हम किसी को माफ़ भी नहीं करेंगे। तो यहाँ एक मैंने पढ़ा था कि एक लेडी की हस्बैंड की डेथ जो होती है वो 10 साल हो गए होते हैं, लेकिन उसके अंदर क्योंकि उस एक हर रोज़ वो एक उसको चीज़ जो है वो तंग करती है, और वो पास्टर साहब के पास जाती है और कहती है कि मैं जो अपने अंदर एक फीलिंग जो है बेताबी है और मेरे अंदर इस तरह के
جذبات ہیں، تو میں نہیں سمجھتی کہ مجھے اس سے کیسے چھٹکارا مل سکتا ہے، تو آپ میرے لیے دعا کریں۔ جب انہوں نے دعا کی اور انہوں نے کہا کہ آپ نے آپ کے اندر نا معافی کی اسپرٹ ہے، تو اس نے کہا ہاں میرے شوہر کو مرے 10 سال ہوئے ہیں لیکن میں نے ابھی تک اس کو معاف نہیں کیا۔ اچھا، تو دیکھیں بندہ مر چکا ہے لیکن اس کو معاف نہیں کیا گیا۔ تو اگر یہی بات وہ جب تک اس نے پھر اس بات کی اقرار کیا اور معافی اپنے اندر سے اس کو دی تو اس کے اندر پیس آ گیا۔ تو یہ ہے کہ ہمارے اندر بھی پیس آ جاتا ہے جب ہم حقیقی طور پر کسی کو معاف کر دیتے ہیں۔ بڑی خوبصورت بات آپ نے کی، اور میں اسی کو کنٹینیو کروں گی، کیونکہ کئی بار ہمارے لاشعوری طور پر ہمارے اندر وہ چیز چل رہی ہوتی ہے، ہم لفظی تو بہت بار اقرار کرتے ہیں، نہیں ٹھیک ہے ہم نے معاف کر دیا، ہم نے چھوڑ دیا، سب کچھ بھول گئے، لیکن ہمارے اندر کہیں نہ کہیں وہ چیز پل رہی ہوتی ہے۔ موسٹلی میں نے بھی خدمت میں اکثر دیکھا ہے کہ جب کبھی کسی سے کے لیے پریئر کر رہے ہوتے ہیں، خاص طور پر آپ کی اگر روحانی ترقی کے لیے آپ دعا کریں تو اس میں بہت زیادہ عمل ہوتا ہے آپ کے اندر کی شخصیت کا، آپ کے اندر کیا چل رہا ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ یہی چیزیں ہماری روحانی برکات کو بھی روکے ہوتی ہیں۔ اور جیسے آپ نے بات کی، اور بہت سارے لوگوں کی زندگی میں بھی ایسے ہوتا ہے۔ ابھی کچھ دن پہلے میری ایک عورت کے ساتھ بات ہوئی، وہ آنسوؤں کے ساتھ رو رہی تھی اور کہہ رہی تھی، اس کا ایک واقعہ تھا، بڑا مجھے حیرت لگی کہ اس کی ماں ہے اور اس کی وجہ سے اس کے بھائی کی نا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے، اس کے ساتھ بازار جاتا ہے اور وہ بچ جاتی ہے اور اس کا بھائی کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے اور ٹرک میں بچ جاتا ہے، لیکن اس وجہ سے اس کی ماں نے آج تک اسے معاف ہی نہیں کیا۔ اللہ ماں وہ دونوں کی ہے، ٹھیک ہے نا، لیکن وہ اس کو نہیں پسند کرتی، اسے دیکھنا بھی پسند نہیں کرتی۔ وہ کہتی ہے کہ تیری وجہ سے تو لے کے گئی ہے، تیری وجہ سے میرا بیٹا اس زندگی مطلب اب نہیں رہا دنیا میں۔ تو ایسے بہت سارے سین ہوتے ہیں جو اب ہم معاف ہی نہیں کر پاتے۔ کئی بار ہم خدمت میں آنے کے باوجود بھی ہمارے اندر لوگوں کے لیے گرجز ہوتے ہیں، لوگوں کے اندر لوگوں کے لیے نفرت ہوتی ہے، غصہ ہوتا ہے کہ جب بھی وہ سامنے آتا ہے تو ایسے۔ آپ خدمت میں ہیں کیونکہ آپ بھی خدمت کر رہی ہیں، اور میں آپ سے پوچھوں گی، ڈسکریج نہیں کر رہے لیکن واقعہ میں ہے انسان ہوتے ہوئے ہمارے اندر خامیاں ہوتی ہیں، ہمیں ہیلنگ کی ضرورت ہوتی ہے، ہمیں اندر سے اپنی ہیلنگ کی ضرورت ہوتی ہے۔ آپ نے اپنی زندگی میں کبھی ایسا فیس کیا؟ یہ ابھی ریسنٹلی یہ واقعہ ہوا ہے، کچھ منتھ پہلے کی بات ہے کہ میری ہم خدمتی تھی، تو نام تو نہیں لوں گی، لیکن یہ کہ اور ہم دونوں بڑی اچھی خدمت کر رہے تھے، لیکن کچھ ایسا ہوا کہ مطلب ہمارے درمیان میں کلیش آ گیا، جس کی وجہ سے میں اس کو معاف نہیں کر پا رہی تھی، اور کیونکہ کچھ باتیں ایسی تھیں جو میرے سامنے آ رہی تھیں لیکن وہ ایکچولی ایکسیپٹ نہیں کر رہی تھیں کہ یہ میں نے ایسا کیا ہے، تو لیکن مجھے خیر کلیئر تو ہو گیا، لیکن میں اس کو معاف نہیں کر پا رہی تھی، اور معاف نہ کرنے کی وجہ سے میں اندر سے مطلب جیسے آپ کہہ سکتے ہو کہ آپ اندر سے بیمار ہو جاتے ہو، جیسے آپ کو پیس نہیں ہوتا آپ کے اندر، وہ میری چیز اندر تھی اور میں فیل کر رہی تھی اس کو۔ اور وہی بات جو ابھی سسٹر نے کی کہ جب آپ اس کو دیکھتے ہو تو وہ آپ کے ذہن میں نا ایک مطلب آپ کے ذہن میں وہ ایک نفرت، کڑواہٹ سامنے آ جاتی ہے جیسے آپ اس کا فیس دیکھتے ہیں، تو وہ چیز میرے اندر تھی۔ لیکن جیسے ہی میں نا کلام سنتی تھی تو میں ڈسکشن کرنا چاہ رہی تھی اپنے پاسٹر سے، تو لیکن میں دعا میں بیٹھی ایک دن، تو خدا کے پاک روح نے مجھے گائیڈ کیا، خدا کے پاک روح نے وہی ورڈس مجھے جو ابھی سسٹر نے بولی کہ پطرس رسول کو جب اس نے کہا کہ اپنے بھائی کو کتنی بار معاف کرنا چاہیے، تو اس نے خداوند یسوع مسیح نے تعلیم دی کہ 7 کے 70 بار، یعنی ان لمیٹڈ۔ ہم نے جو خدا کا پاک روح ہمیں خدا کا کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ ہم نے جتنی بار بھی ہمارا بھائی جو ہے گناہ کرے ہمیں معاف کرنا ہے، یعنی ہمیں معافی کی تلقین کی گئی ہے۔ تو وہ جب ورس میرے ذہن میں آئی تو مجھے اتنا پیس ملا، اور یقین کریں سسٹر کہ میں اس کے بعد میں سکون میں آ گئی۔ وہ جو اندر میرے ایک ہلچل تھی، ایک ذہن میں ایک مشکل تھی میرے، میں اس کو معاف نہیں کر پا رہی تھی، لیکن اس کے بعد سے اور خدا کا شکر ہے کہ پاک روح کو میں نے فیل کیا، اس کی پریزنس کو زیادہ فیل کیا جب میں نے اس کو معاف کر دیا۔ ضرور، آپ نے بڑی خوبصورت بات کیا نشین۔ اس سے ہم بات کرتے ہیں کہ آپ کی انٹرنلی ہیلنگ، آپ کے اندر سے ہیلنگ ہونا، آپ کے اندر وہ آپ کے اندر دکھ آپ کے اندر چھپا ہوتا ہے، اس تکلیف کو آپ نے دبایا ہوتا ہے کہ اس شخص نے میرے ساتھ یہ کیا، اور یہی سب سے بڑی وجہ بھی ہوتی ہے کہ ہم روحانی طور پہ آگے نہیں بڑھ پاتے۔ یسوع نے کہا کہ اگر مطلب کہ تو سوچتا ہے کہ تو نے کسی کا گناہ کیا، یہ غلطی کیا ہے، پہلے اسے
قربانی سے پہلے اسے جا کر معافی مانگ لے. تو مطلب یہ ہے کہ خدا کے نظر میں بھی خدا جانتا ہے ہماری اندری حالت کو, اور خدا جانتا ہے کہ اس سے وہ دعا بھی نہیں ہو پائے گی اور وہ دعا سنی بھی نہیں جائے گی, وہ اس قبولیت تک نہیں پہنچے گی. ٹھیک ہے, اس لیے خداوند چاہتا ہے کہ ہم اندر سے اپنے آپ کو ہیل کریں. بالکل. میں اس بارے میں آپ کو اپنا ایک پرسنل تجربہ بیان کرنا چاہتی ہوں کہ کچھ عرصہ قبل جو ہے وہ جو فیملی میں اس طرح کے حالات پیدا ہو جاتے ہیں کہ آپ کچھ ایسی چیزوں کو فیس کرتے ہیں خداوند کا خوف رکھنے کے باوجود, خداوند کے ساتھ تعلق کے باوجود, ایسی چیزوں کو آپ فیس کرتے ہیں کہ کڑواہٹ اپنے آپ جو ہے وہ آپ کے اندر گھر کر جاتی ہے اور آپ اس چیز کے لیے تیار نہیں ہوتے. مجھے بہت اچھے طریقے سے یاد ہے کہ میں نے جو ہے نا وہ قطع تعلقی کر لی, اور قطع تعلقی کرنے کے بعد خدا نے میرا رحم بند کر دیا فور 4 years, اور 4 سال تک جو ہے وہ میں نے 2 miscarriages دیکھے, اور اس کے بعد میں بچے کے لیے اسٹرگل کرتی رہی. ایک روز خداوند کے پاک روح نے دعا کرتے ہوئے مجھ سے کلام کیا کہ میں دوسروں کے بارے میں نہیں جانتا ہوں, جب تیرا میرے سے تعلق ہے تو تجھے اپنا کردار ادا کرنا ہے. سو میں خود ان کے گھر گئی جن کے ساتھ میرے ریلیٹیوز کے ساتھ یہ معاملہ تھا, اور میری کوئی غلطی نہیں تھی, لیکن میں نے جا کے ان سے معافی مانگی. اور اس کے بعد میں آپ کو لٹرلی بتانا چاہتی ہوں آن ایئر کہ خداوند نے اسی منتھ میں میرا رحم کھولا, اور خداوند نے مجھے پھر ایک دوسرا بیٹا نوازا اس کے ساتھ. سو سم ٹائم جیسے آپ نے ابھی بتایا, نہ صرف کڑواہٹ ہوتی ہے, نہ صرف آپ پوری طرح بے چین ہو جاتے ہیں, خداوند کے ساتھ تعلق نہیں رکھ پاتے, وہیں پہ آپ اپنی برکات کو روک لیتے ہیں, اور آپ کے لیے آسمان کھلا ہے لیکن آپ کا دل کیونکہ بند ہے اس لیے آپ ان کو ریسیو نہیں کر سکتے, آپ کا گھر بند ہو جاتا ہے ان برکات کو ریسیو کرنے سے. سو لیکن اس کے ساتھ ساتھ جس بارے میں میں اب چاہتی ہوں کہ ہم تھوڑا سا اس بارے میں بات کریں, وہ یہ ہے کیا معافی کوئی ڈیمنشیا ہے, کوئی بیماری ہے کہ ہم سارا کچھ بھول جائیں گے معاف کرنے کے بعد؟ آخر ہمارا دماغ ہے اور یہ پروسیس کرتا رہتا ہے چیزوں کو, اور شاید یہ اس لیے ہے کہ ہم محتاط رہیں, معاف کریں لیکن محتاط رہیں نیکسٹ ٹائم. اور اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی چاہتی ہوں کہ ہم ضرور اس پہ تھوڑا سا غور کریں, اور میری درخواست ہوگی آپ دونوں اس پہ روشنی ڈالیں, بلکہ سسٹر اقصیٰ آپ بھی. کیا یہ ہم جس معاشرے میں ہیں انفارچونیٹلی اس کا المیہ یہ ہے کہ ہم جو ہے نا وہ جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ ماننا بھی نہیں ہے, معافی بھی نہیں مانگنی, لیکن اگلا بندہ جو ہے وہ پھر معاف کرنے پہ کیا کرے, ہمارا کلام ہمیں بارہا یہ بات کرتا ہے کہ ہمیں معاف کرنا ہے. لیکن کیا آپ کے خیال میں یہ ضروری نہیں ہے کہ ہم پہلے ڈسکس کر لیں, اس سے بات کر لیں, میں اس چیز سے ہرٹ ہوئی ہوں یا میں چاہتی ہوں کہ آئندہ کو یہ نہ ہو, تو اس کو کیا ڈسکس کرنا چاہیے؟ ہاں, میں اس پر بات کروں گی نوشین, کیونکہ معافی کا جو ہے نا ہمیں یہ نہیں کہا گیا, آپشن نہیں دی گئی کہ آپ معاف چاہو کرو یا نہ کرو, ہمیں یہ حکم دیا گیا ہے. ٹھیک ہے, میں بائبل کے مطابق جو میں نے دیکھا ہے اور اپنی اسپرچول لائف میں بھی دیکھا ہے کہ خداوند چاہتا ہے کہ ہم معاف کریں, جیسی بھی کنڈیشن ہے, جیسا بھی اس نے قصور کیا ہے, جیسا بھی اس سے غلطی گناہ ہوئی ہے, ہمیں معاف کرنا ہے. یہ نہ صرف ہماری اپنی روحانی ترقی کے لیے, یہ خدا کو پسند آنے کے لیے بھی لازم ہے. آپ کہنا چاہ رہی ہیں کہ کئی بار ہم معاف تو کر دیتے ہیں لیکن ہمیں جو ہے نا ڈسٹنس رکھ لینا چاہیے. ٹھیک ہے نا, ہیلدی باؤنڈریز کہا جاتا ہے, اور یہ ضروری ہے. اور میں سوچتی ہوں کہ حکمت کا عمل اس میں فرق ہے. ٹھیک ہے نا, اسے حکمت کے پیٹرن سے لیا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے جی, آپ اگر ایک شخص آپ کو نقصان پہنچا رہا ہے یا آپ کے لیے برا سوچ رہا ہے, تو یہ حکمت کے عمل میں ہے کہ آپ ان سے, ٹھیک ہے, کیونکہ ہماری جو جنگ ہے وہ روحانی ہے, ٹھیک ہے نا, جسمانی نہیں ہے. ٹھیک ہے نا, ہم کیا کرتے ہیں, ہم فزیکلی جنگ لڑنا شروع کر دیتے ہیں, ہم ان سے بدلے کی اسپرٹ رکھنا شروع کر دیتے ہیں کیونکہ ہمارے اندر غصہ ہے. ٹھیک ہے نا, ہمیں اس نے ہمیں ہرٹ کیا تو ہم اس کے ساتھ فزیکلی ہو جاتے ہیں. ہمیں پہلے یہ سوچنے کی ضرورت ہے, ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اس شخص کے اندر جو چیز ہمارے پہ, جس چیز نے اٹیک کیا اس شخص میں سے, وہ کیا ہے. ٹھیک ہے نا, کئی بار روحانی لوگوں کو یہ چیز فیس کرنی پڑتی ہے, اور خدا کا پاک روح مجھے تو بہت بار یہ سمجھاتا اور کول کر دیتا ہے کہ آپ اس کے لیے پریشان نہ ہو, یہ اس کا قصور نہیں ہے جو کر رہا ہے,
یہ اس کے اندر جو ہے اس کا قصور ہے. بیسیکلی کئی بار آپ پر ایک دم اٹیک اس لیے بھی ہوتا ہے کیونکہ اس کے اندر وہ اسپرٹ ہوتی ہے فساد کی, ٹھیک ہے, اور وہ آپ کو ابھارتی ہے, وہ آپ کو گلٹ میں ڈالتی ہے, وہ آپ کو گناہ کی طرف راغب کر دیتی ہے, کیونکہ یہ بھی گناہ ہے نا, آپ کے اندر رکھتے ہو کسی کا مطلب کہ آپ نفرت رکھو تو آپ دعا بھی نہیں کر سکیں گے, ٹھیک ہے. ابلیس کا صرف کام مقصد یہ ہے کہ آپ کو خدا سے دور کرنا, چاہے آپ رائٹ پہ بھی ہو, آپ خدا کے پاس. اکثر میری عادت ہوتی تھی بچپن میں کہ کوئی بھی چیز ہونی تو میں نے جاتے بچوں کی طرح روندو بچوں کی طرح نا خدا کے سامنے رونا ہے, ٹھیک ہے نا, گڑ گڑانا, اس نے میرے ساتھ یہ کیا, شکایتوں کا ایک بڑا. تو خداوند نے مجھے سکھایا کہ شخصیت کو کیسے معاف کیا جاتا. خداوند کو پتا تھا کہ انسان سے غلطی کرائی گئی ہے, ٹھیک ہے نا, انسان کو بہکایا گیا ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ اس نے تو اپنی مانند بنایا. تو بہت بار ہمیں ایسے لوگوں کو بھی فیس کرنا پڑتا ہے کہ وہ شخص کہ اندر کوئی اور اسپرٹ آپ کو اکسا رہی ہوتی ہے, آپ کو یہ کر رہی ہے. آپ کا بھی کبھی ایسا ایکسپیرینس ہوا ہوگا کہ نہیں؟ ہاں جی, بہت بار ہو گیا. کیونکہ واقعی زندگی میں جتنے ہمارا وقت گزرتا ہے ہمارے ایکسپیرینس بھی بڑھتے جاتے ہیں. زندگی میں بہت بار ہمیں ایسے مراحل سے گزرنا پڑتا ہے کہ جہاں ہماری غلطی بھی نہیں ہوتی لیکن سب کچھ ہمارے اوپر ڈال دیا جاتا ہے. تو میں نے تو یہ رستہ اختیار کیا ہوا کہ بہتر ہے کہ میں ان کے ساتھ جا کر کوئی اور بات کروں, اس سے معاملہ اور بڑھے, خاموشی اختیار کرو. کیونکہ پھر یہی بات ہے کلام میں کہ میں جنگ کروں گا تو بس چپ چاپ کھڑے رہو اور دیکھتے رہو. تو میں تو اسی عمل پہ نا پھر چپ رہتی ہوں, باقی سارا کام خدا پہ دیتی ہوں اور خدا کو ان کے لیے دعا کرتی ہوں کہ خداوند تو ان کی سوچوں کو, خیالوں کو اور ان کی نفی باتوں کو جو ان کو جو درمیان میں آتی ہیں کہ جدائیاں پیدا کریں تو ان کی زندگیوں کو تبدیل کر دیں. میں تو یہ دعا کرتی ہوں اور اپنے طور پر ان کو معاف کر دیتی ہوں کیونکہ میں اگر آزاد ہوں گی تو میں خدمت کروں گی, تو ہی میں دعا کروں گی. اگر میں ان کو اپنے سر پہ بٹھا کے ہر وقت انہی کو بارے میں سوچتی رہی, کیونکہ یہ بھی ایک ہماری زندگی میں بت بن جاتا ہے. بالکل کہ ہم زیادہ وقت اس کو دینا شروع کر دیتے ہیں, کیونکہ ظاہر ہمارے دل میں کسی کے بارے میں نفرت ہے تو ہم اسی کے بارے میں سوچتے رہیں گے, اس نے مجھے یہ کہا تھا, اس نے پھر ہم یہ یہاں نہیں, ہم پچھلی باتوں میں چلے جائیں گے, اس نے میرے ساتھ اس وقت یہ کیا, یہ کیا, یہ کیا. تو میں اپنے آپ کو اس طرح آزاد رکھتی ہوں کہ بھائی میری وجہ سے میری دعاؤں کو جو خدا کے حضور میں جانی ہے آگے دیوار ہو جائے تو میں کیا کروں گی. میں معاف کرتی ہوں, خداوند تو جانتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. لیکن میں سسٹر آپ سے جاننا چاہتی ہوں, سم ٹائم دیٹس ویری کول, کیونکہ میں بھی اسی حق میں ہوں, آپ کو محتاط رہنا ہے نیکسٹ ٹائم تاکہ اس طرح کی چیزیں نہ ہوں. لیکن سم ٹائم کچھ ایسے بھی چہرے ہوتے ہیں جن کو آپ کو ہر روز دیکھنا ہے, ہر روز ان کے ساتھ کام کرنا ہے, آپ فیلڈ میں ہیں, آپ گھر پہ ہیں, تب ہم اس کو کیسے ہم خاموشی نہیں رکھ سکتے, صدا ڈیل تو کرنا پڑے گا. ہاؤ کین وی ڈو دیٹ؟ اس کا بھی میں پرسنل ہی ایکسپیرینس بتاؤں گی, کیونکہ کچھ دن پہلے ہی, بلکہ آئی تھنک 15 days بیک, 15 دن پہلے کی ہی بات ہے کہ ہمارے گھر میں ہی, کیونکہ ہمارا فیملی سسٹم ہم سارے مطلب جو بھائی بھابیاں اکٹھے ہی رہتے ہیں, جوائنٹ فیملی ہے ہمارا. تو اس میں یہ ہے کہ کچھ ایک جو دیورانی ہے ذرا اس کے ساتھ, لیکن ہے اچھی وہ بھی, لیکن آئی ڈونٹ نو کیا شیطان, کیونکہ آپ جیسے کہہ رہے ہیں نا گھرانوں میں فساد ڈالتا ہے, تو وہ کہیں نہ کہیں اس میں کہیں آئی ڈونٹ نو کیا اس کے ذہن میں تھا. بہرحال وہ تنگ کرنے کی غرض سے جو تھا وہ اپنے روم کا کوڑا نکال کے ہمارے جو پورشن ہے اس کے آگے لے آتی تھی. تو وہ چیز مجھے بڑی اریٹیٹ کی. میں نے 1 بار 2 بار میں نے دیکھا, میں نے اٹھا دیا مطلب, لیکن میں نے پھر دعا میں رکھا, اس کو بات نہیں کی, اس سے کہا نہیں, میری عادت نہیں ہے اس طرح فائٹ کرنے کی یا جا کے کہنے کی, تو میں نے اس کو کلیئر اپ کر دیا. لیکن پھر میں نے دعا میں رکھا, اور یقین کریں کہ 3 بار ایسا ہو چکا ہے لیکن اس کے بعد نہیں ہوا. میں خدا کی شکر گزاری کرتی, میں اس کے لیے میں پرے کی, کیونکہ ہمارا کلام ہمیں یہی سکھاتا ہے, تعلیم ہمیں یہی ہے کہ ہم نے اس کے لیے دعا کرنی ہے. آپ کا اگر کوئی آپ کو تنگ کر رہا ہے یا آپ کسی سے ڈسٹرب ہیں, تو وہ میں نے جب پرے کی تو اس کے بعد سے اب وہ اس طرح کا کوئی بھی سین نہیں ہے. تو میں سمجھتی ہوں کہ اگر ہم دعا میں رکھیں
क्योंकि खुदा का पाक रूह हमें यही गाइड करता है, क्योंकि हमारे अंदर भी वो चीज़ हम, क्योंकि मुझे भी गुस्सा आता था जब, यकीन करें जब मैंने फर्स्ट टाइम देखा तो मुझे गुस्सा आया, क्योंकि अभी सफाई हुई ही थी, मेड करके ही गई थी, तो वो फिर वहाँ पे सामने नज़र आया, तो वो चीज़ बड़ी इरिटेशन का बायस होती है। ये चीज़ ना प्लीज़ कई बार हमें उकसाता है, और आपने बड़ी खूबसूरत पॉइंट रेज किया है कि हमें इन लोगों के लिए दुआ करने की ज़रूरत है, क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह ने भी कहा कि अपने दुश्मनों के लिए दुआ करो, अपने सताने वालों के लिए दुआ करो, ठीक है ना। तो जब हम दुआ में रख देते हैं, खुदा के आगे मुकदमा रख देते हैं, खुदा के आगे रखते हैं, तो खुदा खुद आपकी परेशानी को देखता है और उसका हल खुदावंद निकालता है, इससे पहले कि आप उसका एक्शन लें, ठीक है। और अक्सर ही हमारी ज़िंदगी में हमारी जो करवाहट है, हम उसकी कैद में चले जाते हैं, नफ़रत की कैद, जिसे मैं कहती हूँ कि नफ़रत की कैद, हम उसमें से निकल नहीं पाते, ठीक है। और ये हमारी जो रूहानी तरक्की है उसको रोक देता है, वो खुदा के साथ कनेक्शन नहीं बन पाता। इसलिए खुदावंद चाहता है कि हम पहले आप उनके गलतियों को, उन चीज़ों को अपने अंदर से निकालें, ताकि हम बेहतर हो सके, हमारी ज़िंदगी बेहतर हो सके। जैसे नशीन, आपको खुदा ने कहा कि मैं लोगों से तो वाकिफ़ नहीं, मैं चाहता हूँ कि तेरा कनेक्शन मेरे साथ दुरुस्त हो। और खुदा हमारी पर्सनल लाइफ से इंटरेस्टेड होता है कि आप क्या कर रहे हैं, आपके अंदर कौन से फ्रूट है। कई बार हम रूहानी होते हुए हम आजमाए जाते हैं और लोग कहते हैं ए रूहानी है, इन्हों तो जिन्ना मर्जी सता लिया, इन्हें तो कुछ नहीं कहना, ठीक है, ये खुदा के लोग हैं। तो कई बार, ठीक है, और कई बार लोग सिर्फ अपनों को माफ़ करते हैं, और जो आपसे थोड़े दूर होते हैं, जिन्हें आप दुश्मन समझ बैठते हैं, जो आपको बार बार गिराते हैं, उन्हें आप नहीं माफ़ कर पाते। लेकिन यीशु मसीह को देखें तो उनकी शख्सियत में सलीब पर, इस वक्त पर जहाँ वो सताया जा रहा है, ज़ख्मी है, दुख में है, तकलीफ़ में है, तो उस वक्त भी वो अपने दुश्मनों के लिए दुआ कर रहा है, ठीक है। बहुत बड़ी मिसाल, बहुत बड़ा हमें जो नमूना मिलता है हमारी शख्सियत के लिए, कि हम कई बार दर्द की स्पीक पर होते हैं, इतनी ज़्यादा हम हर्ट हो चुके होते हैं, इतनी ज़्यादा हमें पेन होती है, और लेकिन फिर भी हम उसे दुश्मन बना लेते हैं, लेकिन माफ़ नहीं करते हैं। अच्छा, अब माफ़ तो करने के ताल्लुक से आपने शुक्रिया, काफ़ी अच्छी डिस्कशन भी हुई और मददगार भी है ये कि हम दुआ में झुकें और कोशिश करें, खामोश रहें और इस तरह से। लेकिन कई बार माफ़ी मांगना भी एक बहुत बड़ा चैलेंज है। ये ज़रूरी नहीं ना कि हम ही बहुत अच्छे महान लोग हैं और सभी गलतियां करते हैं और हम नहीं माफ़ करते, बल्कि कई बार हम भी कुछ ऐसी अपनी नाक़िस अक़ल और कम ज़र्फ़ी की वजह से कुछ ऐसा कर जाते हैं जिसकी वजह से भी खुदावंद और हमारे दरमियान भी रूहानी तौर पे गैप आता है, और साथ ही साथ में हम बड़े कीमती रिश्तों को भी खो देते हैं। तो माफ़ी मांगने की जब बात आती है तो बड़ा मुश्किल लगता है, बहुत क्या मुश्किल करें, काम। कैसे, हाँ। मतलब मैं जाके माफ़ी कैसे मांगूँ। तो इसके ताल्लुक से कलाम मुक़द्दस हमें किस तरह से गाइड कर रहा है, या कैसे हम जो है वो स्ट्रेंथन कर सकते हैं, मदद कर सकते हैं उन लोगों की जो आज इस कश्मकश में है, वो माफ़ी मांगना तो चाहते हैं पर उनकी हिम्मत नहीं पड़ रही है। मैं इस पर बात करना चाहूँगी नशीन के इसका जो सबसे बड़ा रीज़न होता है ना, मैंने जो देखा है खुदा के कलाम में, वो खुद ही का इनकार है, ठीक है। जब आपके अंदर बहुत ज़्यादा खुद ही होती है ना, तो आप माफ़ी मांग नहीं सकते हैं, ठीक है। मैं इस छोटे से माफ़ी मांगूँ, मैं इससे माफ़ी मांगूँ, ठीक है ना, मतलब कि आपके अंदर इतना अपने खुद ही वो है, कैसे कह सकते हैं, हाँ, प्राउड है आपके अंदर, बहुत ज़्यादा आपके अंदर आप अपने आप से इतना ज़्यादा अटैच हैं कि आप सोचते हैं मैं नीचे कैसे हूँ, मैं झुकूँ। तो यीशु मसीह की जो तलीम है उसमें सबसे पहला हुक्म ये है कि अपनी खुद ही का इनकार करें कि हम कुछ भी नहीं है, ठीक है ना, हम कुछ नहीं है। अगर मैं इससे माफ़ी मांग लूँगा, अगर मेरे से ये गलती हुई है, ये मेरे से छोटे से हुई है। मैंने अक्सर देखा अपने बाप को, और हम हैरान होते थे कि अपने बच्चों से भी कभी कभी वो सॉरी कर रहे होते थे, कभी किसी से ज़्यादती कर लेना, या गुस्सा माँ बाप बोल लेते हैं गुस्से से, तो किसी से बोल लेना, तो तब तक नहीं थे सोते जब तक अगले से एक्सक्यूज़ नहीं थे कर लेते, माफ़ी नहीं थे मांग लेते। हमने अपनी लाइफ में ये देखा है, अगर मुझे डांट पड़ी है ना किसी काम से, तो शाम को रात को आना, चल भाई सॉरी यार, मैं तुझे ऐसे कह दिया, मैंने गुस्से में ये कह दिया। तो बड़ा मैंने अपनी लाइफ में ये चीज़ देखी है कि बड़े भी छोटों से माफ़ी मांग सकते हैं, लेकिन इसका सबसे जो असर होता है ना, वो मतलब उसका जो असल जो है ना आपका कनेक्ट करता है, वो आपकी खुद ही का इनकार करने में आपको झुकना पड़ता है कई बार, ठीक है। आप जो मतलब कि कह रही है ना कि बड़ा मुश्किल होता है, ये तब वो होगा आसान जब आप अपने आप को आप झुकाने के लायक बन देंगे। ऐसे ही सिस्टर, लेकिन ये किया कैसे जा सकता है? द मेन क्वेश्चन इज दिस कि कैसे? यही बात है कि बाइबल हमें कहती है कि सूरज ढलने से पहले पहले तेरी खफगी जाती रहे। तो
हम तो सालों साल नहीं माफ़ करते किसी को, सूरज की तो बात ही नहीं है। तो लेकिन मैं समझती हूँ कि अगर माफ़ी के बारे में ये बात है तो हम अगर यीशु की तालीम पर गौर करते हैं, यीशु के कफ़ारे पर गौर करते हैं, तो यीशु ने हमारे लिए ये माफ़ी का ऐलान जो है ये सलीब पर कर दिया। और फिर अगर सलीब पर हमारी माफ़ी हो गई है, हमारे गुनाह जो हैं, ना सिर्फ हमारे बल्कि हमारे आबाओ अजदाद के गुनाह भी जो हैं वो यीशु के खून से धुल गए हैं, तो हमारे अगर दिल अंदर से यीशु के खून से धुले हुए हैं तो फिर हमें भी उस पर एक्ट करने की ज़रूरत है। हमें माफ़ी के बारे में सिर्फ बोलने के लिए नहीं, अमल करने के जो है अमल करने की ज़रूरत है, ताकि यीशु की मोहब्बत का यही पता चलेगा ना कि ये यीशु की मर्ज़ी के मुताबिक ज़िंदगी गुजार रहे हैं। अगर हम मुआफ़ करेंगे तो मुआफ़ करेंगे, अगर हम अपनी गलती का एहसास करेंगे। ठीक सबसे है, जरूरी है कि गलती का खुद एहसास होना। मैंने ये गलती की थी, अगर मैं कहूँ मैंने तो गलती की नहीं तो मैं माफ़ी किस बात की मांगू? बट कभी कभी ये भी है ना कि आपको पता है आप गलती पे हैं, लेकिन आपकी अब हिम्मत नहीं, हम तीसरा चौथा कोई बंदा ढूंढ रहे होते, कोई आए कोई और हमारी सुलह करवा दे। तो ये है कि मैंने देखा है कि कई मियाँ बीवी भी ऐसे होते हैं कि उनके अंदर जो होती है ना बातचीत जो डायरेक्ट नहीं होती, तो वो इनडायरेक्ट बात कर रहे होते हैं किसी बच्चे के थ्रू, किसी के जरिए, लेकिन अपने पापा को ये कहते हैं, हाँ तो क्या गुस्से में लगे हुए हैं ना। तो अगर वो खुद ही ये बात, तो मैं एक बार हमने भी ऐसे किया कि हम किसी बात पे मैं नाराज़ थी, तो वो एरिक को कहें, एरिक यार अपने मामा को ये कहा है। एरिक ने एक बार कर दिया, दो बार, तीसरी बार कहता है जाके तो खुद ही बात करो, मैं बार बार आपके बीच में क्यों? तो ये है कि हमें दूसरों की मदद करने की बजाय हमें खुद एक दूसरे को माफ़ करने की ज़रूरत है, ताकि हमारे रिश्ते जो है ना बहाल रहें। और यीशु ने भी यही चाहा कि जब तक हमारे अंदर से ना माफ़ी है तो हम उसके करीब नहीं जा सकते, हम उसकी मोहब्बत में बढ़ नहीं सकते, हम उसकी हजूरी में बैठ नहीं सकते। मैं नशीन की इस बात की, क्योंकि नशीन ने सवाल किया कि किस तरह से हम ये कर सकते हैं, ठीक है ना, और मैं इसका जवाब यही दूंगी कि जो कुछ हम नहीं कर सकते वो खुदा का रूह कर सकते हैं, ठीक है। तो खुदा के कलाम में लिखा है कि जो तुम नहीं कर सकते उसे मौका दे। तो कई बार हम नहीं कर सकते, ये हकीकत है कि नहीं कर पाते हम, क्योंकि इंसान है, इंसान कमज़ोरी, इंसान के अंदर बहुत सारी वीकनेस होती हैं, बहुत सारे वीक पॉइंट्स होते हैं जो नहीं वो कर पाता। तो उसे सीधा जाके ना खुदा के घर जाना चाहिए, खुदावंद के हुजूरी में चले जाना चाहिए, खुदावंद इस मामले में तू मेरी मदद कर। मैं ये नहीं, जैसे आपने कहा ना कि मैंने उसके लिए दुआ करना शुरू की, ठीक है, आपके अल्फाज तलखियाँ पैदा कर देते हैं। कई बार आप किसी को दुरुस्त करने की कोशिश कर रहे होते हैं, वो और ज़्यादा बिगाड़, ठीक है, मामला आपके हाथ से निकल जाता है, बिगड़ जाता है। लेकिन उसका जो आसान हल जो मैंने अपने लाइफ में भी सीखा वो है दुआ। जब आप दुआ करना शुरू कर देते हैं उस शख्स के लिए, या आपसे माफ़ी नहीं मांगी जा रही उसके लिए, कि खुदा मुझे तौफीक दे के मैं उससे माफ़ी मांग सकूँ, मुझे हम्बल करता कि मैं, क्योंकि ये सब कुछ खुदावन की तरफ से है। मोहब्बत भी खुदावन की तरफ से, माफ़ करने की रूह भी खुदावन ही देता है, अता करता है। और खुदा के रूह कुदस को मौका देना चाहिए कि वो हमें वो माफ़ी करने की तौफीक भी बख्शे और माफ़ी मांगने की तौफीक भी बख्शे। बिल्कुल बिल्कुल। अभी हम मौका देंगे अपने गेस्ट्स को कि आप प्लीज़, अभी वक्त हुआ चाह रहा है, हम इख्तिताम की जानिब बढ़ रहे हैं। टीवी स्क्रीन पे मौजूद जो हमारी बहनें हैं, आप उनको माफ़ी के ताल्लुक से आज क्या टिप देना चाहती हैं, एडवाइस करना चाहते हैं? मैं अपनी बहनों को ये कहना चाहूँगी कि जैसे कि अभी आज हमारा जो टॉपिक था माफ़ी के ताल्लुक से था, तो हमें ये देखना है कि हम, पहले बात ये कि माफ़ करने की स्पिरिट होनी चाहिए हमारे अंदर, और माफ़ी मांगने का जज्बा भी होना चाहिए। और ये दोनों होंगी तो फिर हम वो जो माजी की कैद है उससे निकल पाएंगे। क्योंकि अगर हम माफ़ नहीं करते या माफ़ी नहीं मांगते तो हम अपने माजी में कैद होकर रह जाते हैं, और वो जो माजी में कैद रहते हैं वो कड़वाहट भी हमारे अंदर आती है, और हम शैतान को भी मौका देते हैं। क्योंकि खुदा के कलाम में लिखा है कि इब्लीस को मौका ना दो।
کہ ہماری جو خفگی ہے، کسی سے ناراضگی ہے، تو ہم نے سورج کے ڈھلنے سے پہلے اس کو معاف کر دینا ہے یا معافی مانگ لینی ہے. تو خداوند یسوع مسیح کی جو تعلیم ہے وہ یہی ہے کہ ہمیں معاف کرنا بھی ہے اور معافی مانگنی بھی ہے، کیونکہ اسی سے ہم آگے بڑھ سکتے ہیں اور خدا کے پاک روح کو اپنی زندگی میں ویلکم کہہ سکتے ہیں. سسٹر جی آپ بھی کچھ کہنا چاہیں گے؟ ہاں جی، جس طرح ہم دعائے ربانی میں کہتے ہیں کہ ہمارے قصور معاف کر، دعویٰ کر رہے ہیں ہم دعویٰ کرتے ہیں نا کہ ہم نے معاف کیے، ہم نے معاف، جیسے ہم نے معاف کیا ویسے تو بھی ہمارے معاف کر. تو ہم تو ڈائریکٹ جو ہیں انسان ہونے کے ناطے ہم ڈائریکٹ خداوند کو ہی کہہ دیتے ہیں کہ جیسے ہم نے، تو حالانکہ ہم کیے نہیں ہوتے، ہم کرتے کرتے کوئی نہیں ہیں، لیکن ہم خدا کو بھی ڈائریکٹ کہہ دیتے ہیں. تو میں یہ چاہوں گی کہ ہم خدا کو کہنے سے پہلے ہم خود ایکشن کریں، ایک دوسرے کو معاف کریں. چھوٹی چھوٹی باتوں میں اگر ہم ایک دوسرے کو معاف کریں گے تو ہم بڑی باتوں کو بھی کرنے کی ہمارے اندر صلاحیت آ جائے گی کہ ہم ایک دوسرے کو معاف کر سکیں. تو معاف کرنا جو ہے یہ آپ کو حقیقی آزادی دلاتا ہے، بہت جس خوبصورت میں بات، آپ شادمان ہوتے ہیں. بہت خوبصورت بات. اسی طرح اینڈنگ کی طرف میں بھی چلتی ہوں. اگرچہ یہ مشکل عمل ہے لیکن اس کے پیچھے بہت بڑا راز چھپا ہے، آپ کی اپنی شخصی زندگی کا، آپ کی شخصی بڑھوتی کا، خداوند کے ساتھ جڑنے کا اور خداوند میں بڑھنے کا. اگر آپ اس قید میں رہیں گے تو کبھی بھی قیدی جو ہے نا آزاد نہیں ہو سکتا، اور جب تک وہ اس میں سے نکلتا نہیں ہے. ہمیں اس گلٹ میں سے، اس نفرت کی قید سے نکلنا ہے تاکہ ہم آگے بڑھ سکیں. خداوند یسوع مسیح کو موقع دیجئے، خدا کے پاک روح کو موقع دیجئے تاکہ آپ معاف کرنے کی روح کو اپنی زندگی میں کام کرنے رہیں. خداوند آپ کو برکت دے. اسی طرح نوشینہ پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے، ٹھیک ہے، آپ بھی کچھ کہنا چاہیں گی؟ میں آپ سب سے درخواست کیا چاہتی ہوں کہ اس پروگرام کو صرف سن کر اس کو بھلانے کی کوشش مت کیجیے گا. جائیے خود کلام مقدس میں سے دیکھیے کہ جس نے ہمیں معاف کیا ہے اس نے پہلے خون بھی بہایا ہے، اور ہماری جتنے بھی قصوروار ہیں انہوں نے ہمیں شاید اتنا دکھ نہیں دیا جتنا کہ ہم نے اپنے ایکشنز، اپنے ری ایکشنز کے ساتھ مسیح کو دیا ہے. لیکن اس نے ہمیں تو بھی معاف کیا، اور وہ ہر روز ہمیں معاف کرتا ہے. خداوند کرے کہ اس پروگرام کے توسط سے جیسے ہم نے برکت پائی ہے ویسے ہی یہ برکت آپ تک پہنچے اور آپ اپنے خاندانوں میں معافی کے اس برکت کو ریسیو کر سکیں اور پھر اس کو آگے بھی ٹرانسفر کر سکیں. ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. یہ وقت ہے آپ کو الوداع کہنے کا. اگلے ہفتے پھر ملاقات ہوگی نئے ٹاپک کے ساتھ، نئے مہمانوں کے ساتھ. تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے، معاف کیجیے، معافی مانگتے رہیے، خوش رہیے. خدا حافظ.